گناہگاروں کی محشر میں ہنسی کے لیے گناہگاروں کی محشر میں ہنسی کے لیے حضور روتے تھے حضور روتے تھے راتوں کو امتی کے لیے آہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ علشقہ بانو سلمہ کو وہ آیا قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا علشقہ بانو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله